بسم الله الرحمن الرحیم۔ عورت کو عزت خدا نے تحفے میں دی ہے اور مرد کو کمانی پڑتی ہے۔ عورت کو خدا نے صلاحیت دی ہے کہ وہ وقت پڑنے پر والدین کا بیٹا اور اولاد کا باپ بن جاتی ہے۔ محبت میں عورت سے کوئی جیتا نہیں اور نفرت میں عورت کو کوئی ہرا نہیں سکا۔ اپنی بیویوں کو کبھی دکھ نہ دے، کیونکہ بیویوں کی دنیا بہت چھوٹی ہوتی ہے، شوہر سے شروع ہوتی ہے اور شوہر پر ہی ختم ہوتی ہے۔ عورت کبھی کھلونا نہیں ہوتی، عورت تو وہ ہستی ہے جو موت کی گود میں جا کر زندگی کو جنم دیتی ہے۔ کہتے ہیں اولاد مرد کے نصیب اور دولت عورت کے نصیب سے ہوتی ہے، لیکن عجیب ہے کہ دولت کی کمی ہو تو عورت منہ پیر لیتی ہے اور بے اولاد عورت کا شوہر دوسری شادی کے خواب دیکھنے لگتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں جب رشتہ کرنا ہو تو عورت کا ماضی اور مرد کا مستقبل دیکھا جاتا ہے۔ بیٹیوں کو ہمیشہ کہا جاتا ہے سیانی بنو، تمہیں دوسرے گھر جانا ہے۔ کاش کوئی بیٹوں کو بھی کہے کہ سیانے بنو، تمہارے لیے کوئی گھر چھوڑ آئے گی۔ عورت رو سکتی ہے، دلیل نہیں پیش کر سکتی۔ اس کی سب سے بڑی دلیل اس کی آنکھ سے ڈلکا ہوا آنسو ہوتا ہے۔ کہتے ہیں عورت کا کوئی گھر نہیں ہوتا، مگر حقیقت یہ ہے عورت کے بغیر گھر کوئی گھر نہیں ہوتا۔ عورت کی لمبی زبان کا شکوہ تو ہر مرد کرتا ہے، لیکن پھر بھی کوئی گونگی لڑکی سے شادی نہیں کرنا چاہتا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔